أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم اللهم إني أسألك علما نافعا اللہ تعالیٰ ہمارے علم اور عمل میں برکتیں نازل فرمائے اور ہم سب کو ہر طرح کی بلاؤں اور مصیبتوں سے دور رکھے آمین یا رب العالمین السلام علیکم کلاس ٹوڈے آئی ایم گوئنگ ٹو ٹیچ یو دا چیپٹر نمبر 1 آف کمپیوٹر دا ٹاپک آف دا چیپٹر از ہسٹری آف کمپیوٹر انسان نے جیسے جیسے ترقی کی اسی طرح کمپیوٹر کی ڈیولپمنٹ بھی ہوتی رہی اسٹیج بائی اسٹیج ٹوٹل 5 جنریشن جو ہیں اس وقت تک کمپیوٹر کی آ چکی ہیں جس میں سے جو 5th ہے وہ انڈر ڈیولپمنٹ ہے جسے آرٹیفیشل انٹیلیجنس کہا جاتا ہے شروع میں کمپیوٹر جسٹ ایک کمپیوٹنگ ڈیوائس تھی جس میں ہم جسٹ سمپل کیلکولیشنس ملٹیپلیکیشنس ایڈیشنس اینڈ ڈویژن جو ہے وہ کر سکتے تھے آج ہم ہسٹری آف کمپیوٹر کے بارے میں کچھ پڑھیں گے اور کچھ ہم ورڈ میننگ جو ہیں اس کے کریں گے آپ لوگوں نے اپنے بائنڈرز جو ہیں اپنے پاس رکھنے اور ساتھ ساتھ نوٹ بھی کرتے جانا ہے سب سے پہلے ہم سٹارٹ کریں گے اپنے ورڈز میننگ پہلا جو ورڈ ہے وہ ہے انوینٹڈ جس کا معنی ہے میننگ جو ہے وہ ہے ایجاد کیا گیا ایجاد کیا گیا نمبر 2 پہ ہے بیسک بیسک میننگ ہے اس کا بنیادی بنیادی تھرڈ ون از ماڈرن اور اس کا میننگ ہے جدید نمبر 4 پہ ہے انکلیوڈ انکلیوڈ یعنی کہ شامل کرنا یا شامل ہونا اور لاسٹ والا جو ہمارا میننگ ہے وہ ہے آٹومیٹک جس کا میننگ ہے خود کار یعنی کہ خود بخود کام کرنے والی اوکے اسٹوڈینٹس اب ہم اسٹارٹ کریں گے اپنے کوسچن آنسرس ہمارا جو پہلا کوسچن ہے وہ ہے ہو از کالڈ دا فادر آف کمپیوٹر آنسر ہے اس کا چارلس بابیج چارلس بابیج از کالڈ دا فادر آف کمپیوٹر اب چارلس بابیج کون تھا چارلس بابیج جو تھا یہ ایک انگلش میتھمیٹیشین تھا ٹھیک ہے اس نے 1837 1837 میں پہلا کمپیوٹر کہہ لیں اس کو پہلی کمپیوٹنگ ڈیوائس کہہ لیں جس کو انالیٹیکل انجن کہا جاتا ہے وہ ایجاد کیا تھا ٹھیک ہے اور وہ سائز میں بہت بڑا تھا اور تقریباً ایک کمرہ جو ہے وہ گھیرتا تھا اور وہ زیادہ کمپلیکیٹڈ چیزیں نہیں کرتا تھا سمپل کیلکولیشنز جیسے ہم ملٹیپلیکیشن کرتے ہیں ڈویژن کرتے ہیں یا ایڈیشن کرتے ہیں یعنی اس کے فیچرز جو تھے وہ کم تھے لیکن وہ سائز میں بہت بڑا تھا مہنگا بہت زیادہ تھا ٹھیک ہے کیونکہ وہ پہلی کمپیوٹنگ ڈیوائس تھی اس سے پہلے کوئی کمپیوٹنگ ڈیوائس جو ہے کوئی اس کا تصور موجود نہیں تھا تو 1837 میں چارلس بابیج نے پہلا جو ہے وہ کمپیوٹنگ ڈیوائس ایجاد کی جس کو اسی لیے اس کو فادر آف کمپیوٹر یعنی فاؤنڈر آف کمپیوٹر بھی کہا جاتا ہے اب بڑھتے ہیں ہم اپنے کوسچن نمبر 2 کی طرف جو کہ ہے ڈسکرائب دا مشین انوینٹیڈ بائی جوہن نیپیئر آنسر ہے اس کا جوہن نیپیئر انوینٹیڈ اے کیلکولیٹنگ ڈیوائس کالڈ نیپیئرز بونز نیپیئرز بونز کیا تھا نام اس مشین کا نیپیئرز بونز اب جوہن نیپیئر کون تھا جوہن نیپیئر جو تھا یہ اسکاٹ لینڈ سے اس کا تعلق تھا ٹھیک ہے اس نے ایک مشین بنائی جس کو نیپیئرز بون کہا جاتا ہے ٹھیک ہے اور اس کا جو فیچرز تھے کیوں بنائی تھی پروڈکٹس کی کیلکولیشن کے لیے اور کوشچنز آف نمبرز کو فائنڈ آؤٹ کرنے کے لیے اس نے یہ مشین جو ہے وہ ایجاد کی ٹھیک ہے اور اس کا نام تھا نیپیئرز بونز اوکے اسٹوڈینٹس آج جیسا کہ ہم نے دیکھا کہ جو کمپیوٹر کی جو ہسٹری ہے وہ کیسے اسٹارٹ ہوئی کس نے پہلا کمپیوٹر ایجاد کیا اور وہ سائز میں کتنا تھا مہنگا تھا اور بہت زیادہ بڑا تھا اور بہت زیادہ ٹائم بھی لیتا تھا لیکن آہستہ آہستہ کیا ہوا اب جیسے کہ 5th جنریشن جو ہے وہ چل رہی ہے اس کو آرٹیفیشیل انٹیلیجنس کہا جاتا ہے آپ لوگ روبوٹ دیکھتے ہیں اکثر آپ لوگ کارٹونس دیکھتے ہیں موویز دیکھتے ہیں روبوٹک پہ ٹھیک ہے تو وہ ہیومن باڈی کی طرح موو کر رہے ہوتے ہیں ٹاک کر رہے ہوتے ہیں ٹھیک ہے ایکشنز کر رہے ہوتے ہیں لیکن وہ ابھی انڈر ڈیولپمنٹ ہے ہم جو آج کل اپنے گھروں میں یا اپنے آفیسز میں جو کمپیوٹر یوز کر رہے ہیں وہ زیادہ تر 4th جنریشن کمپیوٹر ہیں ٹھیک ہے وہ 1st جنریشن 2nd جنریشن اور 3rd جنریشن سے زیادہ
जो हैं वो फास्ट हैं, ज़्यादा जो हैं वो सस्ते हैं और बहुत ज़्यादा एक्यूरेट भी हैं। आप लोगों ने ये क्वेश्चंस बाइंडर्स पे राइट करने हैं, अपने वर्ड्स मीनिंग भी राइट करने हैं, ठीक है, और इसको आपने मेरे नंबर पे सेंड भी करना है याद करने के बाद। ओके, अल्लाह ताला हम सबको अपने हिफ्ज़ो अमान में रखे। अल्लाह हाफिज़।